रबीउल अव्वल का महीना था। दुशंबा यानी पीर का दिन था और सुबह सादक की ज़ियाबार सुहानी घड़ी थी। रात की भयानक स्याही छाट रही थी और दिन का उजाला फैलने लगा था जब मक्का के सरदार अब्दुल मुत्तलिब की जवान साल बेवा बहू की हसरत और यास की तारीकियों में डूबे हुए सादा से मकान में अजली सआदतों और अब्दी मुसरतों का नूर चमका। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तर्जुमाने माजी में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आके करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मौका पर रूनुमा होने वाले अहम वाक़यात के बारे में। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत सोमवार के रोज 12 रबीउल अव्वल को हुई। बाज़ ने कहा कि ये 12 रबीउल अव्वल की 2 तारीख थी और बाज़ ने कहा कि 12 रबीउल अव्वल की 10वीं तारीख थी। हजरत आमना फरमाती हैं कि जिस रात सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई, मैंने एक नूर देखा जिसकी रोशनी से शाम के महल्लात जगमगा उठे, यहाँ तक कि मैं इनको देख रही थी। दूसरी रवायत में है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, हजरत आमना से एक नूर निकला जिसने सारे घर को नूर बना दिया। हर तरफ नूर ही नूर नजर आता था। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालदा अल-शिफा, जिसकी किस्मत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाइया बनने की सआदत थी, वो कहती हैं कि जब सईदा आमना के यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत हुई तो हुजूर को मैंने अपने 2 हाथों पर सहारा और मैंने एक आवाज सुनी जो कह रही थी, तेरा रब तुझ पर रहम फरमाए। शिफा कहती हैं कि इस नूर मुजस्सम के ज़ाहिर होने से मेरे सामने मशरिक और मगरिब में रोशनी फैल गई, यहाँ तक कि मैंने शाम के बाज महलात को देखा। हजरत शिफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि जब मैं लेट गई तो अंधेरा छा गया और मुझ पर रोब और कपकपी तारी हो गई। मेरे दाएं जानब से रोशनी हुई तो मैंने किसी कहने वाले को सुना। वो पूछ रहा था, तुम इस बच्चे को कहाँ ले गए थे? जवाब मिला, मैं इन्हें लेकर मगरब की तरफ गया था। फिर वही अंधेरा, वही रोब और वही लरज़ा मुझ पर लौट आया। फिर मेरी बाएं जानब से रोशनी हुई। मैंने सुना कोई पूछ रहा था, तुम इसे किधर ले गए थे? दूसरे ने जवाब दिया, मैं इन्हें मशरिक की तरफ ले गया था। अब दोबारा नहीं ले जाऊंगा। ये बात मेरे दिल में खटकती रही, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मबूस फरमाया और मैं उन लोगों में से थी जो सबसे पहले ईमान लाए। हजरत आमना फरमाती हैं कि जब आपकी विलादत हुई तो आप जमीन पर घुटनों के बल बैठे थे और आसमान की तरफ देख रहे थे। आपकी नफ पहले ही कटी हुई थी। वहाब बिन जमा की फूफी कहती हैं वहाब बिन जमा की फूफी कहती हैं कि जब हजरत आमना के यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो आपने हजरत अब्दुल मुत्तलिब को इत्तला देने के लिए आदमी भेजा। जब वो खुशखबरी सुनाने वाला पहुंचा, इस वक्त जनाबे अब्दुल मुत्तलिब हतीम में अपने बेटों और अपनी कौम के मर्दों के दरमियान तशरीफ फरमा थे। आपको इत्तला दी गई कि हजरत आमना के यहाँ बच्चा पैदा हुआ है, तो आपकी खुशी और मसरत की हद ना रही। आप हजरत आमना के पास आए। हजरत आमना ने विलादत के वक्त जो अनवार और तजलियात देखी थी और जो आवाजें सुनी थी, इनके बारे में अर्ज की।
حضرت عبد المطلب حضور کو لے کر کعبہ شریف میں گئے، وہاں کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کی اور جو انعام اس نے فرمایا تھا اس کا شکریہ ادا کیا۔ حضرت عباس فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ مختون تھے اور ناف کٹی ہوئی تھی۔ یہ معلوم کر کے آپ کے دادا حضرت عبد المطلب کو بڑا تعجب ہوا اور فرمایا کہ میرے اس بچے کی بڑی شان ہوگی۔ شاعر دربار رسالت حضرت حسان بن ثابت، ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک طویل عمر عطا فرمائی۔ 60 سال آپ نے جہالت میں گزارے اور 60 سال بحیثیت ایک سچے مسلمان کے آپ کو زندگی گزارنے کی مہلت ملی۔ آپ فرماتے ہیں میری عمر ابھی 7-8 سال تھی، مجھ میں اتنی سمجھ بوجھ تھی کہ میں جو دیکھتا اور سنتا وہ مجھے یاد رہتا۔ ایک دن الگ صبح ایک اونچے ٹیلے پر یثرب میں ایک یہودی کو میں نے چینختے چلاتے ہوئے دیکھا۔ وہ یہ اعلان کر رہا تھا، اے گروہ یہود، سب میرے پاس اکٹھے ہو جاؤ۔ وہ اس کا اعلان سن کر بھاگتے ہوئے اس کے پاس جمع ہو گئے اور اس سے پوچھا، بتاؤ کیا بات ہے؟ اس نے کہا، وہ ستارہ طلوع ہو گیا ہے جس نے اس شب کو طلوع ہونا تھا، جو بعض قدیم کتب کے مطابق احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی رات ہو۔ کعب بن احبار کہتے ہیں کہ میں نے تورات میں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے وقت سے آگاہ کیا تھا، اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو وہ نشانی بتائی تھی۔ آپ نے فرمایا تھا کہ وہ ستارہ جو تمہارے نزدیک فلاں نام سے مشہور ہے جب اپنی جگہ سے حرکت کرے گا تو وہ وقت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا ہوگا۔ اور یہ بات بنی اسرائیل میں ایسی عام تھی کہ علماء ایک دوسرے کو بتاتے تھے اور اپنی آنے والی نسل کو اس سے خبردار کرتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ ان لوگوں سے روایت کرتے ہیں جو ولادت باسعادت کے وقت موجود تھے۔ آپ نے کہا، مکہ میں ایک یہودی سکونت پذیر تھا۔ جب وہ رات آئی جس میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تو اس یہودی نے قریش کی ایک محفل میں جا کر پوچھا کہ اے قریش، کیا آج تمہارے ہاں کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ قوم نے اپنی بے خبری کا اظہار کیا۔ اس نے کہا، میری بات خوب یاد کر لو، اس رات اس آخری امت کا نبی پیدا ہوا ہے، اور اے قریشیو، وہ تمہارے قبیلے میں سے ہوگا اور اس کے کندھے پر ایک جگہ پر بالوں کا گچھا ہوگا۔ لوگ یہ بات سن کر اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ ہر شخص نے اپنے گھر والوں سے پوچھا۔ انہیں بتایا گیا کہ آج رات عبداللہ بن عبد المطلب کے ہاں ایک فرزند پیدا ہوا ہے جس کو محمد کے بابرکت نام سے معصوم کیا گیا ہے۔ لوگوں نے یہودی کو آ کر بتایا۔ اس نے کہا، مجھے لے چلو اور مجھے وہ مولود دکھاؤ۔ چنانچہ وہ اسے لے کر حضرت آمنہ کے گھر آئے۔ انہوں نے حضرت آمنہ کو کہا کہ ہمیں اپنا فرزند دکھاؤ۔ وہ بچے کو اٹھا کر ان کے پاس لے آئیں۔ اس یہودی نے اس بچے کی پشت سے کپڑا ہٹایا اور وہ یہودی بالوں کے اس گچھے کو دیکھ کر غش کھا کر گر پڑا۔ جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے پوچھا، تمہیں کیا ہوا؟ اس نے بصد حسرت کہا کہ بنی اسرائیل سے نبوت ختم ہو گئی۔ اے قبیلہ قریش، تم خوشیاں مناؤ، اس مولود مسعود کی برکت سے مشرق و مغرب میں تمہاری عظمت کا ڈنکا بجے گا۔ اس قسم کی بے شمار روایات ہیں جن میں علماء اہل کتاب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشخبریاں دیں۔